نوکیا موبائل فون کمپنی ایچ ڈی ایم نے پاکستان میں اپنے اسمارٹ فونز کی قیمتوں میں بڑی کمی کا اعلان کر دیا ہے۔ پاکستان میں نوکیا کے ڈسٹریبیوٹر ایڈوانس ٹیلی کام نے اپنی ویب سائٹ پر نئے اسمارٹ فون پر 40% تک کمی کا اعلان کیا ہے۔ کمپنی کے ایک اعلامیہ کے مطابق نئے اسمارٹ فونز نوکیا کے تمام فرینچائز اور ڈسٹریبیوٹر کے پاس بڑے پیمانے پر دستیاب ہیں، جسے صارفین بھرپور استفادہ حاصل کر سکتے ہیں۔ حالیہ سالوں میں نوکیا کو بین الاقوامی مارکیٹ میں سخت مقابلے کا سامنا کرنا پڑا ہے اور اس کے فونز کی طلب میں بہت کمی دیکھنے میں آئی ہے۔ نوکیا کی اس نئی پیشکش کو مارکیٹ میں اپنی کھوئی ہوئی جگہ واپس حاصل کرنے کی ایک کوشش قرار دیا جا رہا ہے۔